अस्सलाम वालेकुम। क्या आप मैथमेटिक्स यानी इल्म रियाजी की तारीफ जो मुख्तलिफ माहिरीन रियाजीदानों ने दी है जानते हैं? अरस्तू, बेगन, वेस, लॉक, जी जीबी शॉ और केनेट ने इल्म रियाजी के मुताल्लिक क्या कहा? क्या आप इल्म रियाजी की नोयत को जानते हैं या उसकी खसूसियात को जानते हैं? क्या आप तद तदरीस रियाज़ी और उसके अगराज़ व मकासद को जानना चाहते हैं? आपकी ख्वाहिश होगी कि आप जानें सानवी स्कूलों में पढ़ाई जाने वाली रियाज़ी की मखसूस शाखों के मवाद मज़मून के लिहाज से तदरीसी नुकात और खुसूसी मकासद क्या हैं, और आप तदरीसी रियाज़ी के अगराज़ व मकासद के मुतालिक तालीमी कमेटियों और कमीशनों की सिफारिशात के मुतालिक भी जानना चाहते होंगे। इन तमाम मालूमात को जानने के लिए हमारे वीडियो को मुकम्मल देखिएगा। अस्सलाम वालेकुम अज़ीज़ नाज़रीन, नाज़रीन हज़रात और तालिब हज़रात, आप तमाम का नवाज़ उर्दू यूट्यूब चैनल में इस्तकबाल है। नवाज़ उर्दू यूट्यूब चैनल की जानिब से कर्नाटका टीईटी और सीटीईटी और दीगर कॉम्पिटिटिव एग्ज़ाम्स के लिए वीडियोस बनाए जाते हैं। तो आज का हमारा ये वीडियो इल्म रियाजी की तदरीसियात यानी पेडागोजी ऑफ मैथमेटिक्स के मुताल्लिक होगा। इसके मुताल्लिक जो टीटी सीटी में सवाल पूछे जाते हैं पेडागोजी के, उसके मुताल्लिक चलो जानने की कोशिश करेंगे। तो सबसे पहले हम जानेंगे रियाजी के मफहूम, नोयत और वसत के बारे में। रियाजी के मफहूम अगर हम देखें तो इल्म रियाजी के मुताल्लिक जानने की कोशिश करें तो ज़माना कदीम से ही हिंदुस्तान क्या है मुख्तलिफ मज़ामीन में दिलचस्पी रखता था। तो वैदिक ज़माने से ही हम देख सकते हैं कि उस वक्त के लोग भी इल्म रियाजी के मुताल्लिक जानकारी रखते थे। हाँ, तो न सिर्फ आज हिंदुस्तान में बल्कि पूरे बैनुल अक़वामी में क्या है, वैदिक रियाजी यानी वैदिक मैथ्स पूरी दुनिया में मशहूर है। इल्म रियाजी जो वैदिक मैथ्स के नाम से जाना जाता है। तो इसी इल्म रियाजी को रियाजी के लिए अंग्रेजी लफ्ज़ मैथमेटिक्स नाम से जाना जाता है। तो इस्तिलाहन ये क्या है, एक यूनानी लफ्ज़ है मैथमेटिक्स। हाँ, तो मैथमेटिक्स यूनानी लफ्ज़ है जिसके माने हैं मैथमा से बना है, जिसके माने मिकदार, एदाद और शनाख्त या तब्दीली का इल्म है। मिकदार, एदाद, शनाख्त या तब्दीली का नाम मे, मैथेमा का मतलब, मैथमेटिक्स क्या है, मैथेमा से आया, जो यूनानी लफ्ज़ है। तो चलो हम देखेंगे माहिरीन नफ्सिया माहिरीन माफ कीजिएगा माहिरीन इल्म रियाजी दानों ने इल्म रियाजी की तारीफ मुख्तलिफ अंदाज में बयान की है। वो कौन कौन से माहिर ने किस किस अंदाज से इसकी तारीफ बयान की है देखेंगे। सबसे पहले हम अरस्तु के बारे में जानेंगे। देखिएगा अरस्तु क्या है, इल्म रियाजी को क्या कहा, रियाजी मिकदार का इल्म है। क्या है, मिकदार, क्या है, क्वांटिटी कहा इसको, रियाजी को क्वांटिटिव कहा, साइंस ऑफ क्वांटिटिव, मिकदार का इल्म है कहा। कौन है, अरस्तु ने। मैथमेटिक्स इज द साइंस ऑफ क्वांटिटी। बेकन नामी शख्स ने, बेकन, इसने कहा रियाजी तमाम साइंसी उलूम की गुजरगाह और कलीदी है। रियाजी तमाम साइंसी उलूम की गुजरगाह और कलीदी, गेटवे एंड की कहा इसने। मैथमेटिक्स इज द गेटवे एंड की टू ऑल साइंस, ऑल उलूम की, तमाम साइंसी उलूम की। गोस गौस नामी शख्स ने, रियाजी तमाम उलूम की मलिका है और हिसाब तमाम रियाजियात की मलिका है। देखिएगा, रियाजी तमाम उलूम की मलिका और हिसाब तमाम रियाजियात की मलिका है कहा। कौन, गौस ने मलिका का दर्जा दिया। और लॉखे नामी शख्स ने रियाजी वजूहात की आदात को जहन नशीन करने वाला तरीका कहा। वजूहात की आदात को जहन नशीन करने वाला। और जीबी शाह ने कहा रियाजी हकीकत में फ़न के गहरे मुताले और इजहार हुस्न में मशगूल
होती है। कहा क्या कहा, रियाजी हकीकत में फन के गहरे मुताले और इजहार हुस्न में मशगूल होना। कहा कांट नामी शख्स ने कहा, रियाजी तमाम तबई तहकीकात का नागजीर आला है। नागजीर आला, तमाम तबई तहकीकात का नागजीर आला है। कहा कौन, कांट नामी शख्स ने। इस तरह से मुख्तलिफ माहिरीन ने इल्म रियाजी की तारीफ बयान की। हाँ, तो अब हम देखते हैं नुयत के बारे में, इसकी नुयत क्या है देखेंगे। रियाजी की नुयत, अगर रियाजी की अहम खसूसियात का तज्जिया करें तो इससे रियाजी की नुयत उजागर होती है। रियाजी की चंद ऐसी मुनफर्द खसूसियात हैं जो हमें दीगर मज़ामीन में बड़ी मुश्किल से मिलती हैं। झील में इनकी खसूसियात का तज़किरा किया जाता है। देखिएगा, रियाजी दरियाफत या खोज की साइंस है। रियाजी क्या है, एक जहनी खेल है, इंटेलेक्चुअल गेम है। रियाजी नताइज अक्स करने का फन है, नताइज अक्स करने का। रियाजी एक मददगार मजमून है। रियाजी एक क्या है, मुनज़्ज़म इस्तिखराजी साइंस है। रियाजी एक तजुर्बाती इस्तिक़राई साइंस है। और रियाजी क्या है, बदीही यानी अल्हामी तरीके का इस्तेमाल करती है। क्या है, अल्हामी तरीका। रियाजी सेहत और दुरुस्तगी का साइंस है। रियाजी मंतकी तरबियत तरतीब का हामिल मजमून है। और इसी तरह इसकी नुयत ये है कि रियाजी को नए हालात में उसूलों और तसव्वुरात के इतलाक़ की ज़रूरत होती है। रियाजी में तामीम और दर्जाबंदी की जाती है। रियाजी में तामीम और दर्जाबंदी। रियाजी की अपनी ज़बान और अलामत होती हैं। रियाजी तजदीदी साइंस है। रियाजी क्या है, साख्त का मुतालिया है। रियाजी एक मंतिक है। इस तरह से इसकी नुयत पाई जाती है। अब हम देखेंगे इसकी खसूसियात को वजाहत के साथ देखेंगे एक एक खसूसियात को। पहली खसूसियत क्या है, रियाजी दरियाफ्त या खोज है। ये खसूसियात हैं इसके, तमाम क्या है, खसूसियात हैं। तो इन खसूसियात को अगर हम देखें तो पहला क्या है हमारा, दरियाफ्त करने वाली, खोज करने वाली। एन वाइट हेड नामी शख्स के मुताबिक हर बच्चे ने दरियाफ्त खोज के अमल से महफूज होना चाहिए। हर बच्चे ने क्या है, दरियाफ्त के अमल से महफूज होना चाहिए। बच्चों को ऐसे मौके फराहम करने की ज़रूरत है कि जिनकी मदद से वो अज खुद रियाजी से मुतल्लिक़ मुख्तलिफ चीज़ें दरियाफ्त कर सकें और उन्हें अपने हिसाबी अमल में दुरुस्तगी यानी एक्यूरेसी हासिल करने की मशक बहम पहुँचानी चाहिए। ये दरियाफ्त के मुताल्लिक़ आता है। अगर जहनी खेल के बारे में हम देखें तो मैथमेटिकल इज़ अ इंटेलेक्चुअल गेम, यानी रियाजी के अपने उसूल हैं और ख़ास और उस लिहाज से वो किसी बैरूनी कसौटी की मोहताज नहीं। इस तरह उसका एक तारुफ एक जहनी खेल की हैसियत से भी बनता है, जिसकी वजह से वो मुअम्मे पहेली और मसले को हल करने की दिलचस्प जहनी मशक है। रियाजी नताइज अक्स करने का फन है, नताइज अक्स करने का। स्कूल की एक जिम्मेदारी बच्चों को ऐसे तर्ज फिक्र से रोशनास कराना है जो नताइज अक्स करने में उनकी मावनत करे। यानी JWA यंग के मुताबिक इस तर्ज फिक्र से रोशनास कराने के मकसद से रोशनास कराने के मकसद से मुनासिब मजमून में दर्ज झेल 3 खसूसियात को होना जरूरी समझा। कौन, यंग नामी शख्स ने, JWA यंग ने। पहली खसूसियत यह है कि ये उस मजमून के अख्ज़ करदा नताइज यकीनी हो। तालिब इल्म को ये मालूम हो कि इस मजमून के ज़रिए जो नताइज अख्ज़ किए गए हैं वो बिल्कुल दुरुस्त और यकीनी हैं। ये कि वो मजमून तालिब इल्म को अव्वलीन मराहिल में आसान तरीन नताइज अक्स करने के मौके फराहम करे और जैसे जैसे इन बुनियादी नताइज पर उसे अबूर हासिल हो
آگے کے نتائج اخذ کرنے کے لیے اس کی رہنمائی کی جائے۔ یہ بھی کہ اس مضمون کے اخذ کردہ نتائج دیگر مضامین اور عام طور پر انسانی تعامل کے لیے بھی مثال ہوں۔ یہ کیا ہے؟ ینگ کے مطابق ہے۔ چلو آگے دیکھیے، ریاضی ایک مددگار مضمون ہے، کیا مدد کرنے والی۔ ریاضی اپنی چند نمایاں خصوصیات ہیں جن میں کلید، خوبصورتی، ساخت یا تنظیم شامل ہے۔ یہ خصوصیات اس مضمون کے ساتھ مخصوص ہیں۔ اسی کے ساتھ یہ بھی ایک حقیقت ہے کہ اپنے آپ مکمل ہونے کے ساتھ ساتھ دیگر مضامین کے اکتساب میں بھی یہ مضمون معاون اور مددگار ثابت ہوتا ہے۔ اپنے اطلاق کے لحاظ سے یہ ایک مطلوبہ آلہ ہے۔ کیا ہے؟ ایک مطلوبہ آلہ ہے۔ ریاضی ایک مددگار مضمون ہے، یعنی ہر مضمون میں یہ اپنی مدد فراہم کرتا ہے ریاضی۔ دیکھیے گا، جان جے بون کہتا ہے، اس نے اپنی ایک مضمون با عنوان میتھمیٹکس اینڈ ٹیچنگ آف سائنس میں لکھا ہے۔ میتھمیٹکس اینڈ ٹیچنگ آف سائنس ایک اس کی جان جے بون کی کتاب ہے۔ اس میں لکھا ہے کہ ریاضی کے داخلی استحکام کے سحر میں، یعنی انٹرنل کنسسٹنسی کے سحر میں تمام طلباء گرفتار نہیں ہوتے اور ہر کوئی اسے اپنے پیشے بھی نہیں بنا سکتا، لیکن درجنوں طلباء ایسے ہیں جن کے لیے یہ مضمون نفس اعلیٰ ہے۔ کیا ہے؟ نفس اعلیٰ ہے، یعنی اس کے ذریعے سے دیگر مضامین کے لیے تصورات سیکھتے ہیں۔ اگلا ہے، ریاضی ایک منظم استخراجی سائنس ہے، یعنی ریاضی ایک ایسے منطقی عمل کا نتیجہ ہے جس میں چند مخصوص بنیادی نوعیت کے حامل مفروضات اور تعریفات کو جنہیں حقیقت کے طور پر تسلیم کر دیا گیا ہے، یعنی طالب علم انہیں حوالے سے نتائج اخذ کرتا ہے، اور اس لیے یہ شرط بہت اہم ہے کہ جس چیز کو بطور حوالہ استعمال کر رہا ہو وہ صحیح ہو۔ مثال کے طور پر جب دو خطوط قطع کرتے ہیں تو متقابلہ زاویے مساوی ہوتے ہیں۔ یہ ایک بنیاد ہے، اس لیے اگر زاویہ اے اور زاویہ ڈی متقابل زاویے ہوں تو طالب علم فوری طور پر کہہ سکتا ہے کہ زاویہ اے اور زاویہ ڈی مساوی ہیں، یعنی متقابل زاویہ، یعنی دو خط قطع کر دیں تو یہ زاویہ اور یہ زاویہ دونوں کیا ہے؟ آپس میں مساوی ہوتے ہیں۔ یہ نتیجہ اس بنیاد پر اخذ کیا گیا ہے کہ متقابل زاویے مساوی ہوتے ہیں۔ اس طرح استخراجی استدلال، یعنی توجہ کی بنیاد پر ہم ثابت کرتے ہیں کہ اگر کوئی چیز صحیح ہے تو اس کی بنیاد پر کوئی دوسری چیز صحیح یا غلط ہوگی۔ اس طرح سے ہم کیا ہے؟ استخراجی طریقہ اپنا سکتے ہیں۔ ریاضی ایک تجرباتی استقرائی طریقہ ہے، وہ استخراجی تھا، اب یہاں پر کیا کہا جا رہا ہے؟ ایک استقرائی سائنس ہے، انڈکٹیو سائنس۔ ریاضی میں ریاضیاتی مظاہرے، رشتوں، ریلیشن شپ کی روشنی میں تعمیم کی جاتی ہے، یعنی جنرلائزیشن کیا جاتا ہے۔ اس کی بنیاد ہی اس اصول پر ہوتی ہے کہ اگر کوئی تعلق، رشتگی بعض معاملوں میں گھیرا اترتا ہے تو اس طرح کے تمام معاملات میں بھی گھیرا اترتا ہے۔ اس لیے اس کا تعلق رشتے کی تعمیم کی جا سکتی ہے، یعنی اسے ایک عام اصول کی شکل دی جا سکتی ہے۔ مثال کے طور پر کیا ہے؟ مثلث کے 3 زاویوں کا مجموعہ 180 ہوتا ہے۔ اس خصوصیت کا بہت سارے مثلثات میں مشاہدہ کرنے کے بعد طلباء ایک عمومی نتیجہ کے طور پر اس کا اظہار کرتے ہیں۔ غرض ایک تعمیم اصول یا ضابطہ
کہیں ایک مخصوص مثالوں، موقعوں اور سچائیوں کے غائر مشاہدے کے بعد بیان کیا جا سکتا ہے۔ اسی چیز کو علامتی طور پر یوں بھی کہا جا سکتا ہے کہ پی بازی یعنی استقرائی عمل مخصوص معاملات سے تعمیم یعنی عمومی بیان کی طرف بڑھتا ہے۔ ریاضی بدہی یعنی الہامی طریقے کا ایک استعمال کرتی ہے۔ الہامی طریقہ یعنی الہام وجدہ، الہام یا وجدان یعنی انٹویشن سے مراد وہ عمل ہے جس کے ذریعے ہم کسی مسئلے کے مفہوم، اہمیت اور ساخت کو اپنی تحلیلی تجزیاتی مہارت سے انحصار کیے بغیر خود پا لیتے ہیں۔ اس کو کیا ہے؟ الہام کہتے ہیں۔ وجدانی انداز برق رفتاری کے ساتھ مفروضہ تک پہنچنے میں ہماری رہنمائی کرتا ہے۔ یہ اصل ثبوت ہے، ثبوت سے پہلے کا مرحلہ ہے۔ بعد میں تحلیلی اور تجزیہ اور ثبوت بیان کرنے کی تکنیکوں کو اختیار کر کے اسے جانچا جاتا ہے۔ الہام وجدان دراصل ایک ریاضیاتی سرگرمی ہے جو اپنے اطلاق کے اعتماد پر نہ کہ ہمیشہ صحیح جواب کی اہمیت پر زیادہ انحصار کرتی ہے۔ الہام وجدان کا جب ریاضی میں اطلاق کیا جاتا ہے تو وہ ایک خیال یا تصور جو کہ اپنی مجرد شکل میں ہوتا ہے، اسے مقرون شکل میں پیش کرتا ہے، حالانکہ ابھی وہ چیز کسی علم یا مثال کی شکل میں بیان نہیں کی گئی ہو۔ ایسے بیانات کو الہام کہا جاتا ہے۔ ریاضی باقاعدگی اور درستگی کی سائنس ہے۔ ریاضی کو ایک درست نقائص سے پاک مانا جاتا ہے۔ اس کی اصل وجہ اس میں موجودہ باقاعدگی ہے۔ ریاضی میں نتائج یا حل یا تو صحیح ہوں گے یا غلط، تو انہیں تسلیم کیا جائے گا یا مسترد۔ یہاں صحیح اور غلط کے درمیان کوئی بیچ کا راستہ نہیں ہوتا۔ حد توجہ ہے کہ جن مسائل یا معاملات میں تقریباً اندازاً قیمتوں پر زور دیا جاتا ہے یا جہاں اندازے اور تخمینے سے کام چل سکتا ہے، ریاضی کے نتائج ایسے وقت میں درستگی کے کسی بھی درجے تک جا سکتے ہیں۔ ریاضی منطقی اس ترتیب کا حامل مضمون ہے، یعنی ریاضی کے اکتساب کا عمل ہمیشہ آسان سے مشکل کی طرف ہوتا ہے، آسان سے مشکل کی طرف، سادہ سے پیچیدگی کی طرف، مقرون سے مجرود کی طرف پیش قدم کرتا ہے۔ یعنی اس مضمون میں سابقہ معلومات پر انحصار خصوصی اہمیت حامل ہے۔ اسی طرح الجبرا، حساب، کیلکولس، الجبرا پر اسی طرح سے ریاضی کی دوسری شاخیں بھی ایک دوسرے پر منحصر ہوتی ہیں۔ پھر ہر شاخ میں مختلف مراحل ترتیب کا منظم انداز میں مشاہدہ کیا جا سکتا ہے۔ اب ریاضی کو نئے حالات میں اصولوں اور تصورات کے اطلاق کی ضرورت ہوتی ہے، یعنی ریاضی کا مطالعہ اپنے طالب علم سے اس بات کا متقاضی ہوتا ہے کہ وہ سیکھے گئے اصولوں اور تصورات کو نئے حالات میں استعمال کرے۔ ریاضی کے اصولوں اور تصوروں کا نئے حالات میں اطلاق کرتے وقت طالب علم ہمیشہ اس کی معقولیت کی تصدیق کرے گا۔ ویسے بھی ریاضیاتی تصورات اور اصولوں کا علم صورتحال میں اطلاق کرنے پر ان کی معنویت کا صحیح اندازہ ہوتا ہے۔ اس طرح کی مشق سے ریاضی کا اکتساب زیادہ بامعنی اور اہم بن جاتا ہے۔ ریاضی کا اکتساب۔ اگلا ہے ریاضی میں تعمیم اور درجہ بندی۔ دیکھیے گا، تعمیم اور درجہ بندی، خیالات اور تصورات کی توسیع اور تعمیم مختلف نتائج کو یکجا کرنے اور مختلف چیزوں کو تنظیم و ترتیب کے لیے ریاضی مشق بہم پہنچاتی ہے۔ ریاضی میں ترتیب و تعمیم کی مثالیں ریاضی میں بڑی آسانی کے ساتھ
मिलती हैं। मिसाल के तौर पर एदाद का तस्वुर, कामिल एदाद के तस्वुर वसी होकर हमेशा कसीर एदाद, गैर नातिक एदाद, मंतिक एदाद और फर्जी एदाद जैसे तस्वुरात अता करते हैं। इसी तरह अलजबरा का एक अहम पहलू हिसाबी अमाल की तामीम से जाहिर होता है। इल्म हिंसा में भी नताइज की ग्रोह बंदी को और उनकी मदद से नए नताइज अखज़ करने के मौके बार बार आते हैं। उलूम की दीगर शाखों के मुकाबले में रियाजी में तामीम और दर्जाबंदी के अमल बहुत ही सादा और फितरी होते हैं। रियाजी के मुअल्लिम की जिम्मेदारी है कि कतई नताइज अखज़ करने में किसी भी किस्म की उजलत का मुजाहरा ना करते हुए तालिब इल्म को अज खुद फितरी अंदाज में उस तक पहुंचने में मदद करें। अब हम देखेंगे रियाजी की अपनी ज़बान और अलामत होती हैं। अपनी ज़बान और अपनी अलामत होती हैं। रियाजी में मवाद की पेशकशी के लिए एक मखसूस ज़बान का इस्तेमाल किया जाता है जो बिलउमूम सभी ममालिक और अलामतों में इस्तेमाल होती है। मिसाल के तौर पर दो मुख्तलिफ नुकात से और सिर्फ एक ही खत खींचा जा सकता है। दो नुकात हैं तो इनके ऊपर क्या सिर्फ एक ही खत क्या है खींच सकते हैं, दो खत नहीं खींच सकते। हो सकता है कि कोई शख्स इस बयान को किसी और अंदाज में लिखना चाहे, दो अलग अलग नुक्तों से एक ही खत गुजर सकता है, हालांकि दूसरे जुमले का मफहूम पहले जुमले के मफहूम से करीब तर है। फिर भी पहले जुमले की ज़बान की वजह से उसे जो मानवियत हासिल हुई वो बात दूसरे जुमले में नहीं है। इसलिए हर मुल्क में पहला जुमला ही मुस्तअमल है। इसी तरह रियाजी अपने इजहार के लिए मुख्तलिफ अलामतों का इस्तेमाल करती है और ये अलामतें उसकी एक मखसूस शनाख्त हैं। मिसाल के तौर पर अगर किसी मुसल्लस ABC के दो अजला जिला ए और जिला BC एक दूसरे के साथ जाविया कायमा बनाते हों तो अलामती तौर पर उसे झील के मुताबिक लिखा जाता है। AB जिला AC, AB जिला BC। अलामतों के इस्तेमाल से न सिर्फ जामियत आ जाती है, कॉम्प्रिहेंसिवनेस आ जाती है, बल्कि एक हुस्न भी पैदा होता है। रियाजी क्या है? तजरीदी साइंस है, तजरीदी एब्स्ट्रैक्ट साइंस। रियाजी के तस्वुर अपनी नोयत के एतबार से तजरीदी होते हैं। यानी नंबर 1, अक्लिदीस के खतूत की कोई जो चौड़ाई उसके नुकात का कोई साइज नहीं होता। नंबर 2 क्या है? लामहदूद एक ऐसा तस्वुर है जिसका अमली जिंदगी में कभी तजुर्बा नहीं होता है, लेकिन वो रियाजी में एक अहम तस्वुर है। लामहदूद मनफी एदाद यानी तबई अशिया से कोई मुताबिकत नहीं रखते, क्योंकि अमली तौर पर नहीं से कम मिकदार होती ही नहीं, ये अमली तौर पर आता है। तो इसलिए क्या इसको तजरीदी साइंस कहा गया। इन 3 वजूहात की मिसाल। अगला है रियाजी साख्त का मुतालिया है। रियाजी साख्त का मुतालिया, स्टडी ऑफ स्ट्रक्चर। रियाजियाती साख्त वो रियाजियाती निज़ाम है जिसमें एक या ज़ायद वाज़ेह तौर पर शनाख्त करदा रियाजियाती खुसूसियात होती है। एक रियाजियाती निज़ाम से इस्तिदलाली, तलाज़मी और इंतिशारी खुसूसियात में से एक या ज़ायद जो कि उस निज़ाम में मौजूद हों उसे खुसूसी तौर पर शनाख्त करते हुए
हम एक साख्त کی تخلیق کر سکتے ہیں۔ ایک زائد بنیادی ساختوں سے ہم دیگر ساختیں تیار کر سکتے ہیں۔ عددی نظام، گروپ فیلڈ اور اوٹر سپیس، رنگ اور اوٹر سپیس وغیرہ ریاضیاتی ساختوں کی مثالیں ہیں۔ یہ تمام عددی نظام، گروپ فیلڈ، رنگ، واٹر سپیس وغیرہ۔ ریاضی کیا ہے؟ منطق ہے۔ ریاضی کیا ہے؟ منطق ہے، لاجک۔ ریاضی کو ایک منظم طرز فکر کے طور پر تلاش کیا جا سکتا ہے۔ اساتذہ طلبہ کی معنویت کریں کہ وہ اسٹرکچر اینڈ پیٹرن کا استحسان کر سکیں جو کہ میکانیکی اور تحسیبی عمل میں پوشیدہ ہوتے ہیں۔ وہ اس بات کو جان لیں کہ جہاں کہیں ساخت، رشتگی، باقاعدگی اور منظم متغیر وغیرہ ہوں، وہاں لازمی طور پر ریاضی موجود ہے۔ ریاضی کی وسعت ایک بہت بڑا اسپیس آف میتھمیٹکس۔ ریاضی کی وسعت اس کے مواد اور اس کی شناخت میں مضمر ہے۔ اس کی وسعت کا اثر نہ صرف دیگر مضامین پر ہے بلکہ افراد کی زندگی بھی اس کے زیر اثر ہے۔ اس سے یہ اخذ کرنا بڑا آسان ہوگا کہ ریاضی کی وسعت ساری کائنات پر چھائی ہوئی ہے۔ آج علم حساب سے لے کر علم الجبرا، علم حساب، علم مثلث اور شماریات، سرابعادی اشکال، سرابعادی علم حساب جیسی ریاضی کی اپنی ایسی شاخیں ہیں جن کا استعمال مختلف علوم اور روزمرہ کی زندگی میں ہم بڑے پیمانے پر کرتے ہیں۔ اس کے بعد ہم دیکھیں گے تدریس سے ریاضی کے اغراض، مقاصد اور اقدار کیا ہیں۔ سب سے پہلے اغراض، ایمس۔ اغراض طویل مدتی ہوتے ہیں۔ اس کو حاصل کرنے کے لیے بہت زیادہ وقت درکار۔ اس کے لیے پہلے مقاصد کو حاصل کرنا ہوتا ہے جو کم مدت میں حاصل ہوتے ہیں۔ مثال کے طور پر طلبہ میں مسابقتی امتحان کی مہارتوں کو فروغ دینا، یہ ایک غرض ہے جو بہت ہی وسیع اور عام جملہ ہے۔ اس غرض کو پورا کرنے کے لیے طالب علم کو کئی سال لگ جاتے ہیں۔ تو ریاضی کے تدریس سے اغراض درج ذیل دیکھیے گا۔ طلبہ کو روزمرہ زندگی کے حسابی سوالات کو حل کرنے میں مدد کرنا، طلبہ کو دماغی یا ذہنی تربیت دینا، طلبہ کی اپنے تہذیبی ورثے سے واقف کرانا، طلبہ کو کفایت شعری اور تعمیری زندگی کے لیے تیار کرنا، طلبہ میں قوت تخیل اور تصورات کی قوت کو ابھارنا، یہ تمام کیا ہے؟ اس کے اغراض ہیں۔ اغراض تخیلی قوت کو اور تصوری قوت کو ابھارنا، تعمیری زندگی کو ابھارنا، کفایت شعری کو ابھارنا، یہ تمام کیا ہے؟ اغراض ہیں، اس کے غرض ہیں۔ مقاصد دیکھیے گا، مقاصد کیا ہیں؟ مقاصد کو ہم اغراض کی نسبت سے دیکھتے ہیں تو یہ بہت ہی مختصر مدت میں حاصل کیے جا سکتے ہیں۔ ان کو حاصل کرنے کے بعد ہی اغراض حصولیابی ہوتی ہے، اغراض کی حصولیابی ہوتی ہے۔ مثال کے طور پر طلبہ میں 2 یا 2 سے زیادہ ہندسی اعداد کو جمع کرنے کی مہارت کو فروغ دینا، یہ کیا ہے؟ اس کا مقصد ہے۔ یہ مقصد محاصل ہے جو طلبہ میں مختصر مدت میں حاصل کیا جا سکتا ہے۔ دیکھیں گے ریاضی کے تدریسی مقاصد کیا ہیں۔ ریاضی کے بنیادی اعمال جیسے بنیادی تصورات، تعریفات کو صاف اور واضح طور پر بیان کرنے کے قابل بنانا، ریاضی کے کھیل وغیرہ کو نصاب میں شامل کر کے طلبہ کی ریاضی سیکھنے کی طرف راغب کرنا، ریاضی سے تعلق رکھنے والے دوسرے مضامین کو سیکھنے کے لیے آمادہ کرنا جیسے طباعت، کیمیا، کھیل، دستکاری وغیرہ، ریاضی کے ضوابط، زبان اور
इतलाहात से इतलाहात से वाकिफ कराना, आला जमातों की रियाजी को सीखने के लिए तलबा को तैयार करना। अगराज और मकासद में फ़र्क देखिएगा। अगराज क्या है, तालीम निज़ाम को हिदायत देते हैं। मकासद क्या है, अगराज की जानिब हिदायत देते हैं। ये क्या है, अगराज की जानिब हिदायत देते हैं। तवील मुद्दत देते हैं अगराज, मकासद मुख्तसर मुद्दत देते हैं। अगराज निसाब के बाहर भी हो सकते हैं। मकासद क्या है, मखसूस निसाबी दायरे के अंदर होते हैं। कई शोबों में मुश्तरका होते हैं, ये हर कोर्स के लिए अलग अलग होते हैं। हुकूमत की पॉलिसियों पर मरकूज होते हैं, अगराज पर मरकूज होते हैं। ये इस तरह से इसके मकासद है। अब हम देखेंगे इनके इकदारें क्या है। रियाजी, तदरीस रियाजी की इकदारें। रियाजी के मुअल्लिम को अपने मजमून को पढ़ाने की वजूहात का इल्म होने पर ही उसकी तदरीस मौसर और बेहतर हो सकती है। तालीम के मकासद के बमौजिब तलबा की हम्मा जहत तरक्की के लिए तदरीस व इक्तिसाब की मौसर अमल आवरी के लिए हम रियाजी की तदरीस के ज़रिए तलबा में सब्र व तहम्मुल, ताउन, दयानतदारी जैसे इक़दार को परवान चढ़ा सकते हैं। रियाजी के ज़रिए तलबा की क़ुव्वत इस्तिदलाल परवान चढ़ती है और वो ये सीखने में और वो ये सीखते हैं कि किसी तरह तालीमी अमल और मकासद की तकमील का नतीजा इक़दार को परवान चढ़ाता है। मकासद की मुख्तलिफ वजूहात की बिना पर जमात बंदी की गई है। इस तरह इक़दार की भी दर्जा बंदी की जा सकती है। तो पहले देखेंगे हम इफ़ादी या अमली इक़दार। रोज़मर्रा की ज़िंदगी में मादरी ज़बान से ज़्यादा इस्तेमाल होने वाली कोई मजमून है तो वो है रियाजी। क्या है वो? रियाजी। तो उसके इक़दार क्या है? देखिए, रोज़मर्रा ज़िंदगी में रियाजी का इस्तेमाल होता है। रियाजी की बुनियादी सलाहियतों के ज़रिए ज़राए इबलाग में शाया होने वाली इताअत को तशरीह करके जमा समझा जाता है। अच्छे पेशे के इंतखाब में रियाजी का इस्तेमाल होता है। रियाजी अपनी इतलाती हैसियत से भी बहुत अहम मज़मून है। रियाजी की खिदमत दूसरे निसाबी मज़ामीन जैसे कीमिया, तिब्बियात में भी हैं और इन्हें फरामोश नहीं किया जा सकता। कायनात का मुतालिया रियाजी की इस्तिलाहात में वज़न करना, नापना और रिश्ते कायम करना की तरफ रहबरी करता है। साइंस और टेक्नोलॉजी के फ़रोग में रियाजी बुनियादी मज़मून है। अब हम देखेंगे तहजीबी इक़दार। इल्म रियाजी तहजीबी आईना है। रियाजी हमारी ज़िंदगी और तहजीब का एक अहम जुज़ है और मदरसे के निसाब में इसे एक नुमाया मुकाम हासिल है। रियाजी की बदौलत हम अपनी तहजीब व तमद्दुन को महफूज कर सकते हैं। किसी कौम की तहजीब किताबों के मुतालिए के ज़रिए मालूम की जा सकती है। रियाजी की किताबें भी तहजीबी मालूमात को फराहम कर सकती हैं और रियाजी के मुअल्लिम इन तहजीबी मालूमात को रियाजी पढ़ने वाली नई नस्ल तक पहुंचा सकते हैं। नज़्म ज़ब्त। स्कुटल के मुताबिक रियाजी को इब्तिदा में ज़हनी तरबियत के लिए पढ़ाया जाता है और बाद में रियाजी के हक़ाइक़, तस्वुरात और मालूमात को फराहम करता है। रियाजी के इक्तिसाब के किसी फ़र्द में हालात का जायज़ा लेना, हालात का तज्ज़िया करना और मामलात को सही ढंग से निमटना जैसी खूबियाँ परवान चढ़ती हैं। रियाजी के मुतालिए से तलबा अपनी ज़िंदगी को एक मुनज़्ज़म तरीके से गुजार सकते हैं और उनकी ज़िंदगी में मुस्बत आदतें जैसे ईमानदारी, सच्चाई, खेल, ज़हनियत, मकसदियत, खुद एतमादी, सब्र व तहम्मुल, बर्दाश्त की सलाहियत, तवज्जो की आदत, पाकीज़गी, मेहनत, खुददारी, पाबंदी वगैरह फ़रोग़ पाते हैं। समाजी इक़दार।
سماجی ساخت کو برقرار رکھنے اور منظم کرنے میں ریاضی مددگار ہے۔ ریاضی کے مختلف طریقے جیسے سائنسی طریقہ، استقرائی طریقہ، استخراجی طریقہ، ایجادی طریقہ وغیرہ مختلف سماجی اقدار و قوانین کو مرتب کرنے میں استعمال ہوتا ہے۔ جمالیاتی اقدار ریاضی کی اپنی ایک خوبصورتی ہے۔ اس کے نتائج میں تناسب اور تشکل ہے۔ سادگی، مشکل پابند اور منظم، ان تمام خصوصیات کو ریاضی کے خوبصورت کاموں میں محسوس کیا جا سکتا ہے۔ طلبہ ریاضی کے کسی بھی نئے ایجادی کاموں سے راحت حاصل کرتے ہیں، مثلا موسیقی، شاعری، فن تعمیر، رقص وغیرہ۔ اب ہم دیکھیں ثانوی سطح میں پڑھائی جانے والی ریاضی کی مختلف شاخوں کے مواد مضمون کے لحاظ سے تدریسی نکات اور ان کی خصوصیات کیا ہیں۔ ریاضی کی مختلف شاخوں میں حساب، تجارتی ریاضی، الجبرا، کمپیوٹنگ، جیومیٹری، علم مثلث، حقیقی اعداد کی مختلف خصوصیات سے متعارف کرانا، جس میں اعداد کا سیٹ، صحیح اعداد، ناطق و غیر ناطق، قوت، جزر، لوگارتم سے متعلق اصول سے واقفیت حاصل کرنا ہے۔ تجارتی حساب، فیصد، نفع، نقصان، سود، شماریات و اوسط، اعداد و شمار کا ترسیمی اظہار وغیرہ اس میں شامل ہے۔ تو چلو علم الحساب سے متعلق خصوصی مقاصد کیا ہونی چاہیے؟ حقیقی اعداد کے نظام اور اس کے تحت نظام کے مابین تعلق کو سمجھنا۔ حقیقی اعداد کا نظام ایک مرکزی حیثیت رکھتا ہے، اس سے واقفیت حاصل کرنا۔ تحسیب میں حساب کرنے میں استعمال ہونے والی الگوریدم اور مقررہ طریقوں کو سمجھنا۔ 4 بنیادی اعمال کے متعلق مختلف مقررہ قاعدات، تکنیکوں اور رواجوں کی وجہ فراہم کرنا۔ مثالوں اور تصاویر کے ذریعے حقیقی اعداد نظام کی شناخت کی تفتیش کے لیے طلبہ کی مدد کرنا۔ حقیقی اعداد پر 4 بنیادی اعمال کے معنی، ان کے مابین تعلق کو واضح کرنا۔ حقیقی اعداد کے نظام کی مکمل جانکاری حاصل کرنا۔ ناطق و غیر ناطق اعداد سے متعلق خصوصیات سے واقف کرانا۔ طلبہ میں فیصد، شرح، اساس، فیصدی، اشاری سے واقفیت اور درمیانی تفریق کی لیاقت پیدا کرنا۔ اور طلبہ میں قیمت خرید فروخت، سود، نفع، نقصان، اس کا فیصد اور اس کا فیصد کی تحسیب یعنی حساب کی صلاحیت پیدا کرنا۔ شماریات کے معنی، روزمرہ زندگی میں اہمیت، اس کا تصوری اظہار سے واقفیت پیدا کرنا۔ الجبرا کثیر رکنی، 2 رکنی، 1 رکنی کے بنیادی اعمال کی کثیر رکنی کے اجزائے ضربی، سیٹس پر اعمال، جمع، تقاطع، بین اشکال، تقابل، کمپیوٹر، تواتر، فلو چارٹ وغیرہ کے بارے میں طلبہ کو معلومات فراہم کرنا۔ یہ کیا ہے؟ خصوصی مقاصد ہیں علم الحساب کے۔ اب ہم دیکھیں گے الجبرا کے خصوصی مقاصد۔ طلبہ متغیر کے بنیادی تصورات، مستقل الجبرا کی مساوات، عددی اقدار، صفری کثیر رکنی کے بارے میں جانکاری دے سکیں گے۔ کثیر رکنی، 2 رکنی، 1 رکنی کے درمیان تفریق، ایک اور دو متغیر کے قوت نما عددی کسر، مستقل رکنی کے درمیان فرق، کثیر رکنی کے بنیادی اعمال کی مہارت پیدا کرنا، کثیر رکنی کے اجزائے ضربی و درمیان رکن کو تحلیل کرنے کی قابلیت پیدا کرنا،
دو رکنی کی مختلف قوتوں اور ان کے تشریح سے واقفیت اور اس کے عملی کام میں مہارت پیدا کرنا، وینیس کا اشکال سے واقفیت و شناخت کرنا، سیٹ کے بنیادی اعمال کی تربیت و مہارت حاصل کرنا، حسابی سوالات حل کرنے میں کمپیوٹر کا استعمال کس طرح کیا جاتا جائے اس کو سمجھانا، سوالات کے حل کرنے میں حوصلہ وار تواتر کو مد نظر رکھنا، اس کا مظاہرہ کر سکیں گے۔ الگوریدم ہی مرحلہ وار سوالات کے حل میں مددگار ہوتا ہے، سمجھا سکیں گے۔ الگوریدم سے فلو چارٹ تیار کر سکیں گے۔ مخصوص سوالات کے حل میں الگوریدم کا استعمال کریں گے۔ یہ ہمارا الجبرا کے مقاصد ہوئے۔ اب ہم دیکھیں گے علم ہندسہ کے خصوصی مقاصد۔ علم ہندسہ جیومیٹری سے متعلق متوازی خطوط، متوازی الاضلاع، مثلث کی بناوٹ، مشابہت، رقبہ، حجم، بناوٹ، مثلث، چار ضلعی وغیرہ، علم مثلث کے معنی اور اس کی وسعت، مثلثی نسبتوں کی تعریف، معیاری قدر، نسیب و فراز کی فرق وغیرہ عنوانات کے تحت درس و تدریس ہوتی ہیں۔ اس کے مقاصد کی طرف ہم دیکھیں تو جیومیٹری کے بنیادی تصورات کو سمجھیں، ایسے طریقوں کو فروغ دے سکیں گے جو عملی بھی ہوں اور مسائل کو حل کرنے والے ہوں، کے تصورات کو سمجھ سکیں اور اس کی تدریس مؤثر طریقے سے کر سکیں۔ متوازی خطوط متوازی الاضلاع کے مطالعے میں دلچسپی پیدا کریں، جیومیٹری کی تشریحات کو واضح کریں، بنیادی تصورات کو سامنے رکھتے ہوئے دیگر تصورات کے بتدریج ارتقاء کو سمجھا سکیں، طلبہ رقبہ حجم کے تصورات سے واقفیت کر سکیں، طلبہ چند ضابطوں میں مشترکہ چیزوں کی شناخت کے قابل بنائیں، طالب علم کی اہمیت کو سمجھا سکیں، طلبہ مظاہرے کے ذریعے مشابہت کا تصور کس طرح مثلثی نسبتوں کے تصور قائم کر سکتے ہیں بتا سکیں، مثلثی نسبتوں کا استعمال سیکھنا، ان کے باہمی تعلق کی قدر کو پہچاننے کے لیے درکار مہارت پیدا کرنا، طلبہ میں آئیڈینٹیٹیز اور ٹریگنومیٹری یعنی مثلثی یکسانیت کو ثابت کرنے کی مہارت پیدا کر سکیں، طلبہ میں بلندی اور فاصلے سے متعلق سوالات کو حل کرنے کی مہارت پیدا کر سکیں۔ یہ علم الہندسہ کے خصوصیات ہیں جو طلبہ میں ہمیں پیدا کرنی ہے۔ دیکھیں گے تدریس ریاضی میں ریاضی کے اغراض و مقاصد سے متعلق مختلف تعلیمی کمیٹیوں اور کمیشنوں کی سفارشات کیا ہیں۔ کمیشنوں کی سفارشات: سیکنڈری ایجوکیشن کمیشن 1950 سے 52 کے درمیان جو شروع ہوئی، سیکنڈری ایجوکیشن کمیشن کے مطابق ریاضی کو اسکول کی ہر سطح سے پر نصاب میں شامل کیا جائے۔ یہ اس کا تھا، پرائمری، سیکنڈری، ہائر سیکنڈری تینوں سطح پر ریاضی کو شامل کیا جائے۔ ریاضی کو نصاب میں شامل کرنے کا مقصد بچوں میں مسئلے کا حل، تنقیدی سوچ کی صلاحیت کو نشوونما کرنا تھا۔ ریاضی کے علم کو اعلیٰ تعلیم یافتہ ہونا چاہیے، ریاضی کے معلم کو اعلیٰ تعلیم یافتہ ہونا چاہیے۔ سیکنڈری ایجوکیشن کمیشن کی سفارش تھی۔
اب دیکھیں گے ہم کوٹھاری کمیشن جو 1964 سے 66 تک تھی۔ ریاضی کے طریقہ تدریس میں مزید سدھارنا چاہیے، ان کی سفارش تھی۔ کمیشن نے ریاضی کے تدریس کے متعلق خامیوں کی شناخت کی اور اس نتیجے پر پہنچا کہ طریقہ تدریس کی بہتری میں تحقیق کی کمی ہے، مزید تحقیق سے اس میں بہتری آ سکتی ہے۔ ریاضی مضمون کی بہتر تدریس کے لیے انتظام کو مزید متحرک ہونا چاہیے۔ نظام تعلیم کو اس طرح بنایا جائے جس سے تعلیمی اداروں اساتذہ کی خاطر خواہ نشوونما ہو سکے۔ تعلیمی ادارے قائم کرنے کی سفارش کی۔ تعلیمی انتظامیہ کے ذریعے جدید طریقہ تدریس کو متعارف کروایا جائے، یہ ان کی سفارش تھی۔ اساتذہ کی قابلیت میں اضافہ کرنے کے لیے مختلف پروگراموں جیسے ورکشاپ، سیمینار، ریفرنس کورس، ریفریشر کورس، ڈیمونسٹریشن وغیرہ ان سروس تربیت مہیا کی جائے اور ان کو مٹیریل مہیا کیا جائے، یہ ان کی سفارش تھی۔ اور طریقہ تدریس ریاضی کے مطابق مناسب تدریسی آلات مہیا کیے جائیں۔ تو طریقہ تدریس ریاضی کے مطابق مناسب تدریسی آلات مہیا ہونا چاہیے، ان کا کہنا تھا۔ ورکشاپ کے ذریعے اساتذہ کو اس قابل بنایا جائے کہ وہ مناسب طریقہ طور پر تدریسی آلات کا استعمال کریں، ان کی سفارش تھی۔ ان کی سفارش کے مطابق یہ تھا کہ بہترین تدریس کی رسائی کے لیے کمیشن نے کلاس کی ساخت کی وضاحت کی، یعنی معلم اور طلبہ کا تناسب پیش کیا، یعنی لوور پرائمری میں ایک اساتذہ 50 طلبہ کے لیے، ہائر پرائمری میں ایک معلم 45 طلبہ کے لیے، لوور پرائمری میں ایک استاد 40 طلبہ کے لیے، لوور پرائمری میں اس طرح سے انہوں نے تناسب پیش کیا۔ اس کے بعد یہ نیپی قومی تعلیمی پالیسی جو 1968 میں آئی، یہ مضمون ریاضی کی تشکیل اس طرح ہو جس سے طلبہ کو اکتساب میں ایک گاڑی سے تیز رفتار ٹرین کی ترتیب میں دکھائی دے، تاکہ بچوں میں وجوہات کو جاننے، تجزیہ کرنے اور منطقی سوچنے صلاحیت کی نشوونما ہو۔ ریاضی کی تدریس میں دوسرے مضامین کو شامل کرتے ہوئے تدریسی سرگرمیاں انجام دینا چاہیے۔ مضمون ریاضی سے بہتر فہم کے لیے آئی سی ٹی کا استعمال کریں۔ آئی سی ٹی کا مطلب ہے انفارمیشن اینڈ کمیونیکیشن ٹیکنالوجی کا استعمال کرنا چاہیے ریاضی میں۔ ریاضی کے تعلیمی پروگراموں کو اس طرح تیار کیا جائے جس سے بچوں میں مسئلے کو حل کرنے، فیصلہ سازی، دریافت کرنے جیسی مہارتوں کا فروغ ہو، اور ریاضی کے دوسرے مضامین کے ساتھ ہم رشتگی کی وضاحت ہو، ایسا ہمیں مواد تیار کرنا چاہیے۔ یہ این ای پی 1968 میں کہا گیا۔ اب اس کے بعد 86 کی این ای پی قومی تعلیمی پالیسی 1986۔ قومی تعلیمی پالیسی ریاضی کی تدریس کا مقصد بچوں میں مختلف مہارتوں جیسے سوچ، وضاحت، تجزیہ، منطقی سوچ کو فروغ دینا ہے۔ ریاضی میں دوسرے مضامین کو شامل کرتے ہوئے تدریس ہونی چاہیے، یہ 1986 کی قومی تعلیمی پالیسی کہتی ہے۔ ریاضی کی تدریس کو مزید مؤثر بنانے کے لیے اس میں انفارمیشن اینڈ کمیونیکیٹو ٹیکنالوجی کے ذریعے تدریس کی جانی چاہیے۔ اس سے نئے طریقہ ہائے کار کا رہنمائی ہوگی۔ اس طرح سے کیا ہے قومی تعلیمی پالیسیوں نے علم ریاضی کے متعلق اپنی معلومات فراہم کی ہیں۔ امید ہے کہ آپ کو ہمارا ویڈیو پسند آیا ہوگا۔ لائک، شیئر، سبسکرائب کیجیے گا۔ اسی طرح سے ہمارے چینل کو فالو کیجیے گا تاکہ مزید ویڈیو، مزید معلومات آپ تک مسلسل
पहुंचते हैं। इंशाल्लाह अगले वीडियो में मुलाकात करेंगे। अल्लाह हाफिज़।